وقت ڈاکٹر عافیہ کو رہائی کے حوالے سے جماعت اسلامی جماعت طلبہ کے جو جتنے بھی کارکنان ہیں وہ پہنچ چکے ہیں اور اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں ڈاکٹر اسکر کے بارے میں. ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کے لیے یہاں موجود ہیں, طلبہ یہاں موجود ہیں اور اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں. بھائی آپ میں بولنے والا کون ہے یار, کسی کی گفتگو کس سے کریں؟